اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے تمام سبسکرائب بھائیوں کو میرا سلام پیش کرتے ہوئے آپ تمام کے لیے محبت کا ایک مجرب عمل لایا ہوں، جو کہ بہت سارے دوستوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ دشمنی ہلاکت کے عمل تو بہت ہو گئے اور ہمیں محبت کے بھی کچھ عمل دکھائیں، مجھے فون آئے تھے۔ تو میں محبت کا ایک ایسا عمل لایا ہوں جو کہ یاسین شریف سے جڑا ہوا ہے۔ 41 دانہ مرچ سیاہ لے کر 3 بار یا 7 بار سورہ یاسین شریف پڑھنا ہے، یعنی کہ ہماری بھاشا میں کہیں گے تو 40 پر 1 دانے، 41 مرچی کے کالے دانے، کالی مرچی آتی ہے نا، اس کے 41 دانے، 41 دانے لے کر اس کے اوپر تمام دانوں کو ایک ساتھ میں رکھ کر 3 بار یا 7 بار سورہ یاسین شریف پڑھ کر دم کریں اور مطلوب کا نام لے کر لیں۔ پھر انہیں باریک پیس کر مطلوب کے کپڑے میں لپیٹ کر نئے چراغ میں رکھ کر تل کے تیل میں جلائیں، بہت جلد فرما بردار ہوگا، مجرب ہے۔ تو آسان سا عمل ہے، بہت چھوٹا عمل ہے۔ جو بھی محبت میں اپنے چاہنے والے کو جدا نہیں کرنا چاہتے، مطلب اگر کوئی جدا ہو بھی گیا ہے اسے پھر سے پانا چاہتے ہیں، تو یہ عمل ضرور کریں۔ یاسین شریف کی طاقت بہت بڑی ہے، جیسا کہ میں نے پچھلی ویڈیوز میں بتایا ہے، آپ کو عمل سمجھ میں آ جائے اس لیے میں آہستہ سے جو کتاب میں ہے وہی پڑھ کے سناتا ہوں، اور میرے عمل میں کتاب میں اس لیے دکھاتا ہوں کہ کوئی شک کی گنجائش نہ ہو کہ یہ کام کرتا ہے یا نہیں، اسی لیے میں سیدھا سیدھا کتاب سے ہی دکھا دیتا ہوں، ورنہ میں بھی ایک پرچہ لے کر بازو میں رکھ کر میں ایسا لکھ کر ویسا لکھ کر دکھا سکتا تھا، مگر کتاب سے دکھاؤں گا تو آپ کو بھی یقین ہوگا کہ ہاں کتاب کا عمل ہے، مجرب ہی ہوگا اور کرنے میں بھی آپ دلچسپی لیں گے اور کامیاب بھی ہوں گے انشاءاللہ۔ اللہ نے چاہا تو کامیابی ضرور ملے گی۔ سورہ یاسین بہت قوی ہے، قرآن کا دل کہا جاتا ہے سورہ یاسین شریف کی آیت کو، تو سن لیجئے محبت کے لیے 41 دانہ مرچ سیاہ لے کر 3 بار یا 7 بار سورہ یاسین شریف پڑھ کر دم کریں اور مطلوب کا نام لیں۔ پھر انہیں باریک پیس کر مطلوب کے کپڑے میں لپیٹ کر نئے چراغ میں رکھ کر تل کے تیل میں جلائیں، بہت جلد فرما بردار ہوگا۔ تل کا تیل پنساری کے دکان میں مل جاتا ہے۔ اب کپڑا کیسے لانا ہے یہ سوال پوچھتے ہیں کامنٹ میں، اگر محبوب کا کوئی کپڑا مل جائے تو ٹھیک ہے، اس کپڑے سے ہی یہ مجرب عمل ہے۔ اگر آپ کہیں گے کہ کپڑا نہیں ہے ابھی کیا کریں ایسا ہے، تو جس کے پاس کپڑا نہیں ہے یہ وہ عمل نہ کریں، ان کے لیے میں دوسرا والا عمل بتاتا ہوں اور آپ اس عمل سے فائدہ اٹھائیے۔ جس کے پاس کپڑا نہیں ہے تو نال نال کا ایک ہے، دیکھ لیجئے، یہ اس کی اسکرین شاٹ لیجئے، نال کا بھی آپ کو گھوڑے کی نال ملنا مشکل ہوگی۔ دیکھ لیجئے یہ برائے محبت، اس تعویذ کو لکھ کر چاندی یا تانبے کی تعویذ کر کے سیدھے بازو پر باندھے، یہ نقش نظر بد کے دفاع کے لیے اور بیمار کی شفا کے لیے اور زوجین میں محبت کے لیے اور دو مخالفین کے درمیان کے لیے محبت و مہربانی پیدا کرنے کے لیے شرف زہرا میں لکھ کر دینا مفید ہے۔ مطلب کہ جیسا کہ پیر کے دن، جمعرات کے دن، بدھ کے دن، ویڈنسڈے کے دن، ان 3 دنوں میں اچھا دن ہوتا ہے محبت کا عمل کرنے کے لیے۔ آپ اس میں یہ اسکرین شاٹ لے لیں، دیکھیے یہ اسکرین شاٹ لے کر میں قریب سے دکھا رہا ہوں۔ اگر آپ چاندی کے پترم میں، تانبے پترم میں نہیں کر سکتے تو اسی کو آپ اسکرین شاٹ لے کر اسی کا آپ، جیسے کہ میں نے کہا تھا بیمار کی شفا بھی ہوگی، زوجین مخالفین کے درمیان محبت سب ہوگی، اسی کو آپ استعمال کر لے۔ آپ چاندی پہ بھی نہ لکھ سکتے ہوں تو اسی کا اسکرین شاٹ لیں، اور تمام اللہ ہی کے نام ہیں اس میں، از خلوب الخاجر من ظالمین الا شفیع، یہ تمام نام، حامی مائن سلقاف تنف اکبر، ضیا اکبر،
کفروا والذین و شخاخ، یہ تمام نام ہیں، اس میں بھی اثر کرے گا انشاءاللہ عزیز، اللہ نے چاہا تو. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو میری دونوں ویڈیو پسند آئی ہوں گی، اور آگے میں آپ کامنٹ کریں گے کون سی ویڈیو دکھاؤں، اور اگر کوئی مجھ سے بات کر کر کچھ جاننا چاہتے ہیں تو میرا فون نمبر ہے 9740646017. میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام خیریت سے ہوں گے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. سبسکرائب کرنے سے میں جو عملیات جانتا ہوں، مجرب، میں تمام مجرب ہی دکھاتا ہوں، مجرب جو کہ آپ کی، مجھے تمام دوستوں کو دکھانا ہے. ایسے نہیں کہ ابھی میرے سبسکرائبر کم ہیں اور میں نے دکھا دی اور پھر سے ڈاؤن لوڈ کروں گا تو آپ سمجھے کہ یہ بار بار وہی ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں، تو ایسا نہیں ہے. میں ایسے ڈاؤن لوڈ کرنے والا ہوں جو مجرب ہیں. انشاءاللہ آپ میرے سبسکرائبرز زیادہ ہو جائیں، تھوڑا انتظار کریں. میں سب کے لیے ہی عمل کرنے کے لیے اجازت دیتا ہوں، اور سب کے لیے، سبھی کے لیے جو کہ پریشان حل ہیں اس سے فائدہ اٹھائیں، اجازت عام ہے. امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اللہ حافظ والسلام.